अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद अहमद रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट टेक्नोलॉजी अवेयरनेस चैनल के साथ हाज़िर हूँ। व्यूअर्स, मैं आपको अच्छे स्कोप वाली डिग्रीज़ के बारे में बताता रहता हूँ जिनका स्कोप अच्छा है, जिनकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं। वो पहले मैं आपको प्री मेडिकल वाली फील्ड्स बताता रहा हूँ, लेकिन आज मैंने डिसाइड किया है कि आपको प्री इंजीनियरिंग वाली फील्ड्स के बारे में भी बताऊँ, जो कि अच्छे स्कोप वाली फील्ड्स हैं, जिनका कैरियर अच्छा है। और इसमें प्री इंजीनियरिंग वाली फील्ड्स भी शामिल होंगी और साथ में कंप्यूटर रिलेटेड और आईटी रिलेटेड भी फील्ड्स शामिल होंगी। इन फील्ड्स के लिए वो स्टूडेंट्स एलिजिबल होंगे जिन्होंने एफएससी प्री इंजीनियरिंग के साथ की हुई होगी या आईसीएस जिनके अंदर स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स फिज़िक्स, मैथ और कंप्यूटर रखे हुए होंगे। इन अच्छे स्कोप वाली फील्ड्स में सबसे पहले बीएस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आप जानते हैं कि आजकल दौर ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कंप्यूटर रिलेटेड चीज़ों का है। बीएस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आप सिर्फ इनको कमांड देते हैं इस सॉफ्टवेयर को, जिसमें चैट जीपीटी भी शामिल है, गूगल का बार्ड शामिल है। तो इनको आप कमांड देते हैं, ये फ़ौरन आपको वो काम करके दे देते हैं। लेट्स सपोज आप इनको कोई भी असाइनमेंट दें, कोई भी चीज़ लिख के दें कि आप ये कर दें, तो वो फ़ौरन आपको डायरेक्टली आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही आंसर करते हैं। बीएस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए आप प्रेजेंटेशंस को प्रिपेयर कर सकते हैं, वीडियोस को और फोटोज़ को एडिट कर सकते हैं। इनको जस्ट कमांड दें, ये आपको फ़ौरन वीडियो एडिट करके दे देंगे, फ़ोटोग्राफीज को एडिट करके दे देंगे। नेक्स्ट है बीएस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या आईटी। ये एक 4 ईयर डिग्री प्रोग्राम है। ये लोग भी मुख्तलिफ़ किस्म के सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस को बनाते हैं। ये कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर सिस्टम्स को इस्तेमाल करते हुए डाटा को प्रोसेस करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं और आपके लिए सॉल्यूशन तैयार करते हैं। ये किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को रन करने में हेल्पफुल साबित होते हैं। ये कंप्यूटर से रिलेटेड जितनी एप्लीकेशंस हैं उनको प्रोसेस करते हैं और आपके लिए सेल्स और प्रोडक्ट्स को या हर तरह के मामलात को ये हैंडल करते हैं। नेक्स्ट अच्छे स्कोप वाली फील्ड्स में बीएस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है। बीएस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए अच्छी बात यह है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ एफएससी प्री मेडिकल वालों को भी ये करने के लिए अलाउ करते हैं। बाकी ज़्यादातर एफएससी प्री इंजीनियरिंग वाले इसके लिए या आईटी वाले करते हैं। यह दौर ही सारा आईटी बेस्ड और सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन से मुतल्लिक है। आप हर तरह की ये जो एप्लीकेशंस इस्तेमाल करते हैं, जो मोबाइल्स के अंदर, लैपटॉप्स में, ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स ही डेवलप करते हैं। जिसी तरह वेबसाइट्स जो बनाते हैं वो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही बनाते हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स सॉफ्टवेयर्स को डेवलप करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, उनकी मेंटेनेंस करते हैं और आपकी ज़रूरत के मुताबिक एंड यूज़र्स के लिए यूज़फुल एप्लीकेशंस तैयार करते हैं। नेक्स्ट एक अच्छे स्कोप वाली फील्ड है, उसका नाम है बीएस साइबर सिक्योरिटी। बीएस साइबर सिक्योरिटी एक 4 ईयर डिग्री प्रोग्राम है। जैसे जैसे आप देखेंगे कि दुनिया डिजिटलाइजेशन की तरफ मूव कर रही है, हर चीज़ें डिजिटलाइज हो रही हैं, सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं, एप्लीकेशंस हैं, तो इनके ऊपर हैकर्स भी तैयार बैठे होते हैं। ये आपके पूरे के पूरे सिस्टम को या मोबाइल एप्लीकेशंस को, सॉफ्टवेयर्स को या वेबसाइट्स को हैक कर लेते हैं और आपको नुकसान पहुंचाते हैं। और आपका डाटा सारा हैक होने से आपके लिए ये काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। इन्हीं हैकर्स से आपको बचाने के लिए साइबर सिक्योरिटी वाले होते हैं। बीएस साइबर सिक्योरिटी वाले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी और एडवांस साइंटिफिक मेथड्स को इस्तेमाल करते हुए आपको आपके सिस्टम्स को, इलेक्ट्रॉनिक्स को, मोबाइल ऐप्स को, वेबसाइट्स को हैकर्स के डिजिटल अटैक से महफूज बनाते हैं। नेक्स्ट अच्छे स्कोप वाली जो फील्ड है वो है सॉफ्टवेयर डेवलपर। सॉफ्टवेयर डेवलपर ये लोग मुख्तलिफ़ किस्म के आपके लिए सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं। और ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में ये डिफरेंस है कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर तो जर्नलाइज सॉफ्टवेयर्स को बनाते हैं, जबकि सॉफ्टवेयर डेवलपर आपकी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशंस के लिए स्पेसिफिक और आपकी ज़रूरत के मुताबिक सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करते हैं। ये कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और कोडिंग को इस्तेमाल करते हुए आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए आपकी ज़रूरत के मुताबिक ख़ास किस्म की सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस बनाते हैं
جن کے ذریعے آپ اپنی آرگنائزیشن کو بہتر طریقے سے رن کر سکتے ہیں اور فروٹفل بنا سکتے ہیں۔ ویئرس ہم روز نئی سے نئی چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بالکل پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے پیچھے سائنس کیا ہے، اس کو یہ چیزیں کیسے ہو رہی ہیں۔ اب ایک فیلڈ ہے جس کا نام ہے بلاک چین ڈیولپر۔ یہ بھی ایک اچھا اسکوپ والی فیلڈ ہے۔ ہم جس طرح کار پارکنگ کے لیے کوئی ٹوکن ڈالتے ہیں تو فوراً سے وہ کھل جاتا ہے اور ہم کار گزار لیتے ہیں۔ اب اس کے اندر ایک خاص قسم کی کوڈنگ اور سیکوینس استعمال ہوتی ہے جس ٹیکنالوجی کو بولتے ہیں بلاک چین ڈیولپر ٹیکنالوجی۔ اب اس ٹیکنالوجی میں ایک یہ اپوزٹ قسم کی کوڈنگ ہوتی ہے۔ لیٹس سپوز ہم نے کار پارکنگ کے لیے جانا ہے، سامنے ہرڈل ہے، تو ہم وہ سکہ ڈالتے ہیں، اس کے اندر پیسے ہوتے ہیں، یا ہم کارڈ اسکین کرتے ہیں، ایک خاص اماؤنٹ کٹ جاتی ہے تو اس کے بعد وہ کھل جاتا ہے اور ہمیں پارکنگ کے لیے جانے دیتا ہے۔ اب اس کے پیچھے بلاک چین ڈیولپر ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے، جس کی مدد سے یہ سب کچھ پاسبل ہوتا ہے، اور ہم بغیر کسی اس کے گارڈ کے یا کسی تھرڈ پرسن کے ہوتے ہوئے ہم ایزیلی اپنا کام کر لیتے ہیں۔ اسی طرح میٹرو بس اسٹیشنز ہیں، ان کے اندر جو کوائنز استعمال ہوتے ہیں گزرنے کے لیے، وہ بھی اسی ٹیکنالوجی کی مدد سے کام کرتے ہیں۔ نیکسٹ اچھا اسکوپ والی جو فیلڈ ہے اس کا نام ہے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم یا MIS سسٹم۔ یہ ایک ڈیجیٹل سسٹم ہے۔ پہلے جس طرح سارا ریکارڈ اور ڈیٹا آپ کا کاپی پینسل یا رجسٹرز کے تھرو ہوتا تھا، اسی طرح اس کو ڈیٹا کو انالائز کرتے تھے، پروسیس کرتے تھے۔ یہ ڈیٹا سیف بھی نہیں ہوتا تھا، اور یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ریکارڈ ہو اگر تو آپ اس کو مینیپولیٹ بھی آسانی سے نہیں کر سکتے اور کسی نتیجے پر بھی نہیں پہنچ سکتے، اور اپنی آرگنائزیشن یا فرم کو بہتر طریقے سے آپ پرانے سسٹم کے مطابق نہیں رن کر سکتے۔ اب مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم یہ کیا کرتا ہے؟ یہ کسی بھی آرگنائزیشن یا فرم کے ڈیجیٹل ڈیٹا کو کلیکٹ کرتے ہیں اس کے ذریعے، اور ڈیجیٹل ڈیٹا کو یہ سسٹم پروسیس کرتا ہے، انالائز کرتا ہے، اور گرافس کی فارم کے اندر آپ کو یہ فروٹفل انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ کو اس طریقے سے یہ اسٹیپس لینے کے بعد آپ آرگنائزیشن کو مزید فروٹفل بنا سکتے ہیں اور مزید بہتر طریقے سے رن کر سکتے ہیں۔ اس سسٹم کے ذریعے جو آؤٹ پٹ آتی ہے وہ فگرس کی فارم میں آتی ہے، اسٹیٹسٹکس کی فارم میں اور گرافیکل فارم میں آتی ہے۔ وہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے اس بارے میں گائیڈ کر دیتے ہیں کہ آپ اچھے طریقے سے فردر اسٹریٹجیز بنائیں، لانگ ٹرم پلاننگ بنائیں، شارٹ ٹرم پلاننگ بنائیں۔ یہ سسٹم آپ کو اسٹریٹجیز اور پلاننگز ڈیولپ کرنے کے اندر ہیلپ فل ثابت ہوتا ہے۔ نیکسٹ اچھے اسکوپ والی فیلڈ کا نام ہے BS الیکٹریکل انجینئرنگ۔ BS الیکٹریکل انجینئرنگ ایک 4 ایئر ڈگری پروگرام ہے۔ یہ لوگ الیکٹریکل انسٹرومنٹس کو بناتے ہیں اور ان کو ڈیزائن کرتے ہیں، اور ان کے اندر کوئی اگر فالٹ آ جائے تو اس کو مینٹیننس وغیرہ کے لیے بھی یہ سپروائز کرتے ہیں۔ الیکٹریکل کے ساتھ ساتھ یہ الیکٹرانکس پروڈکٹس جو ہیں ان کے بھی سسٹمز کو ڈیولپ کرنے میں، ڈیزائن کرنے میں اور مینٹین کرنے میں ہیلپ فل ہوتے ہیں۔ یہ مختلف انڈسٹریز میں کام کرتے ہیں، جن میں آٹو موبائل انڈسٹری شامل ہے، اسی طرح ریڈار اور نیویگیشن سسٹم ہے اس کے اندر یہ کام کرتے ہیں۔ الیکٹریکل پاور جنریشن سسٹمز ہیں، جس طرح یہ بڑے بڑے ڈیمز ہیں، منگلا ڈیم ہے، تربیلا ڈیم ہے، ان کو بھی الیکٹریکل انجینئر ہی رن کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آٹو موبائل انڈسٹری ہے، اور ایئر کرافٹس کے اندر جو الیکٹریکل سسٹمز ہوتا ہے اس کو ڈیزائن کرنے کے اندر ہیلپ فل ہوتے ہیں۔ نیکسٹ اچھا اسکوپ والی فیلڈ کا نام ہے BS بایو میڈیکل انجینئرنگ۔ BS بایو میڈیکل انجینئرنگ ایک 4 ایئر ڈگری پروگرام ہے۔ یہ بھی ایک اچھا اسکوپ والی فیلڈ ہے۔ یہ لوگ بایو میڈیکل اکوپمنٹس یا میڈیکل کے اندر استعمال ہونے والے اکوپمنٹس کو بناتے ہیں، ان کو ڈیزائن کرتے ہیں، اور اگر ان میں کوئی مسئلہ آ جائے تو ان کی مینٹیننس وغیرہ بھی کرتے ہیں۔ BS بایو میڈیکل انجینئرنگ اب بہت بڑی واسٹ فیلڈ ہے۔ میڈیکل کے اندر بہت سارے اکوپمنٹس استعمال ہوتے ہیں، جن میں آپ کس کا نام لیں، بڑے بڑے اکوپمنٹس، مہنگے اکوپمنٹس، آپ یہاں سے اندازہ کر لیں۔ یہ ایک ایسی ٹیکنیکل فیلڈ ہے جو کہ میڈیکل کے بڑے مہنگے اکوپمنٹس کو ڈیل کرتی ہے۔ ظاہری بات ہے اگر جو میڈیکل اکوپمنٹس بنانے والی کمپنیز ہیں اتنے مہنگے اکوپمنٹس بناتی ہیں، تو وہ اس کو مینٹین کرنے کے لیے، بنانے کے لیے یا ڈیزائن کرنے کے لیے بایو میڈیکل انجینئر کو نہیں ہائر کرتے ہیں۔
میڈیکل میں بہت بڑے بڑے اکوپمنٹس استعمال ہوتے ہیں، جن میں وینٹیلیٹرز ہیں، سی پیپ مشینز ہیں، بایو میڈیکل مشینز ہیں، آئی سی یو میں استعمال ہونے والی جتنی مشینری ہے، اسی طرح اور چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی نیبولائزیشن مشینز ہیں، اور اسی طرح اور ہر طرح کے اکوپمنٹس جو استعمال ہوتے ہیں میڈیکل میں، ان سبھی کو بایو میڈیکل انجینئرس ہی بناتے ہیں۔ ویئرس آج کے دور میں جس طرح فاسٹ دور ہے، ڈیجیٹلائز دور ہے، تو اس دور کے اندر صرف وہی فیلڈز کامیاب ہوتی ہیں جو کہ اس ڈیجیٹل سسٹم کو سپورٹ کرتی ہیں۔ یہی وہ تمام فیلڈز ہیں جو کہ تمام ڈیجیٹل سسٹم کو رن کرتی ہیں، اس میں ہیلپ فل ثابت ہوتی ہیں۔ تو آپ ان فیلڈز کی طرف دیکھ سکتے ہیں، اور یہ وہ تمام فیلڈز ہیں جو ٹیکنیکل فیلڈز ہیں، جن کو کرنے کے بعد آپ کسی بھی فرم کا، انسٹیٹیوشن یا آرگنائزیشنس کے پرابلمس کو سالو کر سکتے ہیں۔ آج کل وہی فیلڈز کامیاب ہیں جو کسی بھی پرابلم کو سالو کرے، نہ کہ وہ فیلڈ جو کوئی پرابلم سالو ہی نہ کر سکیں، جس طرح سیدھی جو بیسک ٹریڈیشنل ایجوکیشن والی فیلڈز ہیں۔ اگر آپ مزید بھی اسی طرح اچھے اسکوپ والی فیلڈز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ٹیکنالوجی اویئرنیس چینل کو وزٹ کریں، اس پہ آپ کو مزید بھی ویڈیوز مل جائیں گی۔ کائنڈلی لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب our channel so that our further videos will reach you easily. تھینک یو فار واچنگ۔ محمد احمد ریسپیریٹری تھراپسٹ کو ٹیکنالوجی اویئرنیس چینل کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔